والمهدي المعود للصلاة والتسليم. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه القديم والفرقان العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه بالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقلهما أف ولا تنهرهما فقولهما وقولا كريما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: تقوا الله تقوا الوالدين ومستي الله ومستي الوالد. وقال المهدي المعود عليه الصلاة والتسليم: بندي شريعة محمدي بيان بك كن. صدق الله العظيم. محترم سامعان السامعات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہم باپ کی عظمت کے متعلق چند باتیں سماعت کریں گے. سامعین کرام، باپ پہ کیسی عظیم مستی ہے جس کے ایک پسینے کے خون کی قیمت بھی اولاد عطا نہیں کر سکتی. باپ کی موجودگی ایک سورج کے مانند ہوتی ہے. سورج گرم تو ضرور ہوتا ہے، مگر سورج نہ آئے تو اندھیرا چھا جاتا ہے. سامعین کرام، باپ کی اہمیت ان سے پوچھو جب اپنے باپ کے ملنے کے لیے آپ کو قبرستان جانا پڑتا ہے. باپ کے چہرے پر محبت کی نظر سے دیکھنے پر مقبول حج کا سوال ملتا ہے. باپ امیر اور غریب اولاد کے لیے ان کا بادشاہ ہوتا ہے. سامنے کرام، خدا تعالیٰ اپنے مقدس کلام میں ارشاد فرماتا ہے: وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا إِمَّا يَبْلُغَنَّ عِندَكَ الْكِبَرَ أَوْحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُلْهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُلْهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا. اور تیرے رب نے حکم دیا ہے کہ اس کی سوائے کسی کی عبادت مت کرو اور اپنے والدین کے حسن سلوک کرو. اگر آپ کے پاس ان میں سے ایک یا دو بڑھاپے پہنچ جائے تو انہیں اف کہہ کے بھی مت کہو. یوں دعا کرو کہ اے میرے رب، ان دونوں پر رحمت نازل فرما، جیسے کہ انہوں نے مجھے بچپن سے میری پرورش کی. سامعین کرام، سچ تو یہ ہے کہ اولاد اپنے والدین کی کتنی بھی خدمت کر لے لیکن ان کے احسانات کا خدا نہیں کر سکتی. یہ تو آج کے موسیقی کا حال ہے. لیکن ایک بزرگ سے کسی نے پوچھا کہ باپ اور بیٹے کی محبت میں کتنا فرق ہے. تو بزرگ نے کہا کہ جب بیٹا لا علاج مرض میں مبتلا ہو جاتا ہے تو باپ رو رو کر دعا کرتا ہے کہ اے میرے رب، میرے باپ کو، میرے بیٹے کو ٹھیک کر دے اور میری عمر بھی اسے دے دے. وہی طرح جب باپ لا علاج مرض مبتلا ہو جاتا ہے تو بیٹا مایوس ہو کے دعا کرتا ہے کہ اے میرے رب، میرے بوڑھے باپ کو اپنے پاس بلا لے. لیکن ہم کو بزرگان دین کے واقعی سے سبق حاصل کرنا چاہیے کہ زمین کرام، آج کے مشرق کا حال تو یہ ہے کہ ایک مرتبہ حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنے بیٹے حضرت یوسف علیہ السلام کے گھر تشریف لائے تو حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے باپ کے استقبال میں کھڑے نہ ہونے پر خدا تعالیٰ حضرت یوسف علیہ السلام کی طرف سے وحی بھیجے کہ اے یوسف، آپ اپنے باپ کے والد کے ادب میں استقبال میں کھڑے نہ ہونے پر مجھے اپنے ادب میں کمی کی، مجھے عزت الجلال کی قسم، آئندہ میں تمہاری اولاد میں نبی نہیں پیدا کروں گا. تو اس واقعے سے ہم کو معلوم کرنا چاہیے کہ جب ایک نبی نے دوسرے نبی کے استقبال میں کھڑے نہ ہونے پر اللہ نے ان کی اولاد میں نبی کا ہی سلسلہ ختم کر لیا، تو آج جو ہم اپنے والدین کے ساتھ اس نے سلوک کر رہے ہیں اسے دیکھنا چاہیے. آج ہم کو اپنے باپ کی قدر کرنا چاہیے. باپ وہ سایہ دار درخت ہے جو اپنے اوپر دھوپ لے لیتا ہے اور اپنے بچوں کو سایہ دیتا ہے. ایک مرتبہ کا واقعہ ہے کہ ایک باپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آ کر عرض کرتا ہے کہ اے رسول اللہ وسلم، میرا بیٹا میری چیزوں کو ہی ہاتھ لگانے نہیں دیتا. تو رسول اللہ وسلم یہ سن کر اس باپ کے بیٹے پر رولا کر عرض کرتے ہیں کہ اے تمہارا باپ کیا کہہ رہا ہے. تو بیٹے نے کہا: ہاں حضور، بڑھاپا ہو گیا ہے، چیزیں خراب کر دیتا ہے. تو یہ سن کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھ سے آنسو نکل گئے اور کہنے لگے کہ جب ایک وقت تھا تو اس کی چیزوں کو خراب کر دیتا تھا، اس نے کبھی نہیں روکا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک ارشاد جملہ فرماتے ہیں کہ اے بیٹے، تو اور تیرا مال بھی تیرے باپ کا ہے، تو اسے نہیں روک سکتا. سامعین کرام، یاد رکھو، اگر تم 70 سال تک بھی خانہ کعبہ کا طواف کر کے اس کی نیکی
दुआ करते रहो, तभी इसके एक आंसू के खतरे की बोझ हल्का नहीं कर सकते, हल्का नहीं कर सकते। बाप की जो आंख से निकलता है, रसूल सल्लम ने फरमाया कि नबी की दुआ उम्मत के हक में है, दुआ उम्मत के हक में है। अस्सलाम वालेकुम।